तकरीबन नेसफन लूकन कश्मीरस मज टी इन्फेक्शन तो प्रथ दह कश्मीरस मज कह नत कह टी सत मरान। दुनियास मज तकरीबन 50% टी लेटेंट इन्फेक्शन, यानी कि अमन लूकन टी इन्फेक्शन मगर अमन सारे टी बीमार कह, खाली 10% अल्टीमेटली यह लेटेंट इन्फेक्शन टी बीमार मज कन्वर्ट गसान। टी बूझू कत खास 2 हफ्ते या यम ास, यानी कि टी पेशेंटन ास आसान पतमो 2 हफ्तों या रेतवाद पे। ास अलाव अमन टी पेशेंटन तफ त खास कर अमन सीर तफ खसान बे रातस तफ खसान, अमे मूजूब अत इवनिंग राइज ऑफ टेम्परेचर वनान। अमन ज्यादा हाई तफ आसान कि अमन लो ग्रेड फीवर आसान, मगर यह फीवर अमन ठीक गसान कि यह अमन आसान 10-15 दोहों पे या रेतवाद पे। तपस सत अमन रातस अर्ख तवान यिज पर अमन यह तफ वसान। यमन वारिया कालुक टी आसान तमन वजन त कम आसान, यानी कि तमन अड़ज आसान नई द्रम। अगरचे अक्सर बड़न लूकन अत ास सत बलगम तवान, मगर बच्चे हेकान बलगम तुलित कह, अमे मूजूब अगर बलगम वथ न कह टी हे तोत थ। यमो मज 10% खून तसान बलगम थक सत। टी वुल्ट इन्फेक्शन तो टी दाद सत कमजोरी यवान इंसानस। यस त इंसानस बलगम वथान आस तस गस जरूरी बलगमस टेस्ट करुन, ताकि टी इन्फेक्शन गस रूल आउट। बलगम टेस्ट सरकारी हस्पतालन मज बिल्कुल मुफ्त, बल्कि डॉक्टरन लगातार रिमाइंड करना कि पेशेंटन करो सा बलगम टेस्ट। वक्तस पे गस टी पेशेंट पिक तो टी फैल सरसी गरस या सरसी महलस की। ब्रोह काल माइक्रोस्कोपस तल अत बलगमस वुचान कि अत मज मा टी बैक्टीरिया। अम खतर 3 दोहन 3 बलगम सैंपल पेवान दिन, क्योंकि अक्सी सैंपलस मज सारी केस डिटेक्ट गसान कह। अम पत्ते नेसफ केस मिस गसान, यानी कि सारी डायग्नोज गसान कह। अमे मूजूब आय नई टेस्ट ईजाद करना यम सारी टी केस डायग्नोज करान सिर्फ अक्सी बलगम टेस्टस मज। नई टेस्ट जीन्स चेक करान, यानी कि मॉलिक्यूलर टेस्ट। अमन अड़न जीन एक्सपर्ट वनान तो अड़न वनान CB नेट कॉर्टेज बेस्ड न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट। बलगम टेस्ट सारे खुद बेस्ट टेस्ट टी डायग्नोज करने खतर अगर अकिस पेशेंटस टी आस। अलबत्ता अगर कंस बे कुन जाय टी आस तम खतर पेवान बाकी टेस्ट कर। मिसाल के तौर पर अगर कंस सीनस मज या हेड़ मज आब आस तथ सह आब यवान कड़न, पत् तथ यह CB नेट टेस्ट करना। इथे पे अगर कंस लिम्फ नोडस मज आस या अड़ज मज आस तस तह तथ स्मीयर नीन FNAC करना, पत् तथ न्यूक्लिक एसिड टेस्ट करना। अड़ लूक ओरे वातान हस्पताल डॉक्टर निश तो पानस चेकअप करनावान। तथ दौरान बाजिया कुन सात डॉक्टरस बासान कि अमिस टी तो डॉक्टर तमन टी टेस्ट एडवाइज करान। अत वनान पेसिव केस फाइंडिंग। अलबत्ता बाजिया आशा या आंगनवाड़ी वर्कर कैंसन हाई रिस्क पेशेंटन घर गसान योड़े स्पुटम आन्ने बलगम आन्ने, ताकि पता लगे कि तमन मा टी तथ वनान एक्टिव केस फाइंडिंग। आशा तो बाकी हेल्थ वर्कर खाली तमन हुंद स्पुटम अना यमन ज्यादा खतरा आस टी मिसाल के तौर पर अगर कंस शुगर तकलीफ आस, अगर कंस गरस मज टी आस, अगर कह 65 वोहर अलाव आस, अगर कह वारिया कमजोर आस, अगर कह सिगरेट या शराब आस चवान, या अगर कंस CKD आस। OPD मज गसान डॉक्टर रूटीनली 2 पे 5% टी टेस्ट करन। अगर कंस बलगम टेस्ट नेगेटिव आस, मगर तस वारिया चांस कि अमिस टी तस तेल एक्सरे त करान। बच्चे हेकन बलगम तुलित कह, अम मूजूब बाकी तमन सुबह निंद्र वथन ब्रोह म्यादस मज NG ट्यूब यवान त्रावन, तम पत् तमन तम थोक यवान NG ट्यूब जरिए कड़न यम तमो रातस निंगलाय मुश्क आसान। अत वनान गैस्ट्रिक लवाज। तो बाजिया कंस पेवान छात मज तम थोक खालने, यथ ब्रोंको अल्वियोलर लवाज वनान। अगर बच्चस क्लिनिकली टी बास छात हुंद तस एक्सरे त करन। यस बच्चस घर कंस टी नेर तमिस बच्चस पेवान मोन्टोज टेस्ट त करन षमे हुंद। सुबह निंद्र वथि युस बलगम इंसानस वथान तथ मज टी बेसिल ज्यादा आसान, अमे मूजूब सुबह अर्ली मॉर्निंग सैंपल बेस्ट टी टेस्ट करने खतर। अलबत्ता अगर कंस पे शक आस कि यह यी न सुबह बलगम हेथ कह तेल पज तस तिथे पे बलगम रटुन। CB नेट तो ट्रू नेट खतर खाली अकुई बलगम सैंपल काफी, क्योंकि यह सारे तकरीबन पिक करान। यस टी आस तस कर पिक, यह कर मिस कह। अलबत्ता माइक्रोस्कोपी खतर पेवान कम से कम 2 बलगम टेस्ट करें
اکھ بلغم چھُ یِتھَے پٲٹھۍ رَٹُن یِژ پھِر پیشنٹ ہسپتال آسہِ آمُت تہٕ بیٛاکھ بلغم گژھِ سُہ صبحُک اَنُن 2-4 گنٹن انٛدر انٛدر. اگر 6 گنٹہٕ کھۄتہٕ زیادٕ ٹایم لگہِ بلغم اننس تیٚلہِ چھُ پیٚوان یہِ فرجس منٛز تھاوُن. کم سے کم گژھِ 2 ml بلغم تُلُن پیشنٹ. تھۄکھ چلہِ نہٕ کینٛہہ. یہِ گژھِ بۄنہٕ پٮ۪ٹھ چھاتہِ پٮ۪ٹھ بلغم کھسُن مُٹ یُس کھیٚن ہِش چھِ آسان. بلغم گوٚو سُہ یُس ژٲس کرنہٕ یا ژاکھڑ کرنہٕ سۭتۍ چھُ وۄتھان. تھۄکھ گوٚو نہٕ بلغم مُجرا کینٛہہ. تھۄکھ چھِ گژھان رِجیکٹ. برش کرنہٕ برونٛہٕے گژھِ بلغم تُلُن تہٕ کھٮ۪ن چٮ۪ن برونٛہٕے گژھِ بلغم تُلُن صبحٲے. کۄلہٕ کٲژ ہٮ۪کو کٔرِتھ. CB نیٹ ٹروٗ نیٹ ٹیسٹس چھُ 2 گنٹہٕ لگان کرنس تہٕ بعضس چھِ پیٚوان 1 دۄہ رِپورٹس ویٹ کرُن کیوں کہِ اتھ چھِ آلریڈی واریاہ ٹیسٹ آسان ویٹنگ لسٹس منٛز. اگر کٲنٛسہِ بلغم ٹیسٹس منٛز TB ڈِٹیکٹ گژھِ تس چھِ میسیج تہِ یِوان بلکہِ تس چھِ واتان آشا تہٕ ہیلتھ ورکر گرٕ اگر نہٕ سُہ فوری طور علاج کرنہٕ خٲطرٕ واتہِ کینٛہہ ہسپتال. اکثر لوٗکن چھُ TB ٹیسٹ نیگیٹِو آسان. TB ٹیسٹ کرنس گژھِ نہٕ کھوژُن کینٛہہ. مونٹوس ٹیسٹ چھُ یِوان ژمہِ منٛز اکھ انجیکشن پیوٗنٛتاہ اکھ کرنہٕ یُس TB انفیکشن چھُ ڈِٹیکٹ کران. اگرچہِ یہِ ونہِ کہِ بچس ہسا چھُ TB انفیکشن یا بٔڑِس ہسا چھُ TB انفیکشن مگر امیُک مطلب گوٚو نہٕ کینٛہہ أمِس چھِ TB بٮ۪مٲرۍ. اگر أمِس انسانس ژاس تپھ تہِ آسہِ بلغم تہِ آسہِ تیٚلہِ چھُ بلغم ٹیسٹ کرُن. اگر بلغم ٹیسٹ یا ایکس رے TB ہاے تیٚلہِ چھِ أمِس TB بٮ۪مٲرۍ مُجرا. خٲلی 10% مونٹوز پازٹِوَن چھِ TB بٮ۪مٲرۍ الٹِمیٹلی گژھان یا الٹِمیٹلی نیران. 0.1 ml ٹیوٗبرکلِن چھِ ٹیوٗبرکلِن سِرینج سۭتۍ یِوان ژمہِ منٛز برنہٕ انٹراڈرملی. 48 گنٹہٕ پتہٕ چھِ آسان اتھ وٕچھُن کہِ یہِ کوتاہ دریومُت چھُ. امیُک وۄزیار چھُنہٕ وٕچھُن کینٛہہ. امیُک دڑیر چھُ وٕچھُن یتھ انڈوریشن چھِ ونان. بڑٮ۪ن خٲطرٕ چھُ ساے TB ٹیسٹ زیادٕ بہتر مونٹوز ٹیسٹ کھۄتہٕ کیوں کہِ ساے TB ٹیسٹ چھُ زیادٕ ایکوریٹ. مونٹوز ٹیسٹ چھُ کُنہِ ساتہٕ ہنٛگ تہٕ منٛگ ہٮ۪کان پازٹِو یتھ BCG ویکسیٖن کہِ وجہ سۭتۍ. اگرچہِ ساے TB ٹیسٹ چھُ 18 وُہُر گٔژھتھٕے کرُن مگر کٲنٛسہِ کٲنٛسہِ ہٮ۪کو 18 برونٛہہ تہِ کٔرِتھ اگر تس گرس منٛز کٲنٛسہِ TB آسہِ. اگر 5 mm کھۄتہٕ زیادٕ ایریا مۄٹیومُت آسہِ انڈیوریشن آسہِ گوٚمُت تیٚلہِ چھِ ساے TB ٹیسٹ پازٹِو تہٕ تیٚلہِ چھِ پیٚوان مزیٖد ٹیسٹ کرٕنۍ کہِ TB بٮ۪مٲرۍ چھا کِنہٕ خٲلی TB انفیکشنہ یوت چھِ. TB بیکٹیریا امیِکۍ اینٹیجن تہٕ اینٹی باڈیٖز ہٮ۪کو نہٕ بلڈ ٹیسٹس منٛز ڈِٹیکٹ کٔرِتھ کینٛہہ کیوں کہِ أہنٛز اِمنِٹی سیل میڈیٹڈ. البتہ TB انفیکشن ہٮ۪کو IgRA ٹیسٹ سۭتۍ ڈِٹیکٹ کٔرِتھ یتھ منٛز T سیلز انٹرفیران چھِ رِلیٖز کران اگر جسمس منٛز TB آسہِ. TB خٲطرٕ چھُ آز پۄختہٕ علاج سرکٲری ہسپتالن منٛز بالکل مُفت. TB ہُنٛد علاج گژھِ کمپلیٖٹ کرُن. یہِ گژھِ نہٕ اڑلیُک تراوُن کینٛہہ. برابر گژھِ 6 رٮ۪تن ہُنٛد کورس کرُن. اگر چھاتہِ یٔڈ ژمہِ یا لِمف نوڈن TB آسہِ گۄڈنِکٮ۪ن 2 رٮ۪تن چھِ پیٚوان 4 دوا کھیٚنۍ یِم أکسٕے پتس منٛز چھِ آسان. نیکسٹ 4 رٮ۪تن چھِ 2 یا 3 دوا أکسٕے پھٔلِس منٛز آسان. یِمن ہُنٛد ڈوز چھُ یِوان وزنہٕ مُطٲبق ایڈجسٹ کرنہٕ. لۄکٹٮ۪ن بچن خٲطرٕ چھُ ایتھمبٹال الگ پٲٹھۍ یِوان کیوں کہِ ایتھمبٹال چھِ ہٮ۪کان اوپٹِک نیوٗرایٹس کٔرِتھ. یِمن پیشنٹن لیٹنٹ TB انفیکشن آسہِ تِمن چھنہٕ TB فُل کورس کھیوٚن کینٛہہ. البتہ تِمن چھِ پیٚوان 3 پٮ۪ٹھ 6 رٮ۪تن 2 یا 1 TB دوا کھیٚنۍ اگر تِمن گرس منٛز TB آسہِ درامُت تازے کٲنٛسہِ یا اگر تِمن رِسک فیکٹر آسن. TB دوا چھِ آسان مِکس کٔرِتھ. أکِس پھٔلِس منٛز چھِ 2-4 دوا آسان آلریڈی مِکس کٔرِتھ فِکسڈ ڈوز کمبِنیشن. یہِ دوا گژھِ صبحٲے خٲلی میادٕ کھیوٚن. ساروی کھۄتہٕ لۄکٹِس بچس چھُ دۄہس خٲلی 1 پھوٚل کھیوٚن تہٕ باقین چھِ 2-4-5 پھٔلۍ آسان دۄہس 1 لٹہِ کھیٚنۍ. یِمن پیشنٹن TB ہُنٛد ٹریٖٹمنٹ چلان چھُ آسان تِمن چھِ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ 1,000 رۄپیہِ انعام یِوان دِنہٕ 6 رٮ۪تن تاکہِ تِم کرن یہِ ٹریٖٹمنٹ کمپلیٖٹ. اَمہِ علاوٕ چھِ تِمن گۄڈنِکۍ پھِرِ ٹھۄل ٹراے 8 بیگ تہٕ دال تہِ یِوان دِنہٕ. اگر کانٛہہ پیشنٹ TB کورس اڑلیُکُے ترایہِ تس چھُ TB زیادٕ بگڑان کیوں کہِ امیُک جراثیٖم چھِ پتہٕ دوہن ریزسٹنٹ بنان یتھ علاج کرنس زیادٕ ٹایم چھُ پتہٕ لگان.